हेलो एवरीवन से होंगे। आज हम एक छोटी सी हदीस से स्टार्ट लेंगे और हम दिखाएंगे कि मुसलमान इस हदीस के बारे में कहना शुरू हो चुके हैं कि ये हदीस जो है वो दईफ है, लेकिन हम देखेंगे कि ये हदीस बिल्कुल दईफ नहीं है। ये क्यों दईफ नहीं है? क्योंकि इसकी इम्प्लीकेशंस और इम्प्लीमेंटेशंस होती रही है मोहम्मद के जमाने में। ये जनाब हदीस है सुनन इब्ने माजा में से। ये कहती है कि रजम की आयत और बड़ी उम्र के आदमी को 10 बार दूध पिलाने की आयत उतरी। किसकी आयत जी? रजम की आयत और बड़ी उम्र के आदमी को 10 बार दूध पिलाने की आयत। ये दोनों आयतें एक कागज पर लिखी हुई थी, मेरे तख्त के नीचे थी। जब नबी की वफात हुई तो आपकी वफात में मशगूल थे और एक बकरी आई और वो कागज खा गई। कुरान आज तक हमारे पास महफूज है। अच्छा, इसको जरा इंग्लिश में ट्रांसलेट करें ताकि रजम के बारे में आपको समझ आए कि क्या है। द वर्सेस ऑफ स्टोनिंग हु? एडल्टरस वुमन, ठीक है, एंड ऑफ ब्रेस्ट फीडिंग एन एडल्ट 10 टाइम वाज रिवील्ड। और जो ब्रेस्ट फीडिंग है एडल्ट की 10 टाइम वाज रिवील्ड। अच्छा, यहाँ पे 1 भी इन्होंने लिखा हुआ है। ये क्यों लिखा हुआ है? इन्होंने 1 इधर डाला हुआ है कि these verses were abrogated in recitation but not in ruling। ये verses जो हैं ये recitation में abrogate हो गई थी लेकिन ruling में नहीं। Other ahadith established the number of forestage to be 5, जबकि बाज अहादीसेस ये जो है ये ब्रेस्ट फीडिंग को 5 बताती हैं 10 की बजाय, यानी कि पहले 10 उतरी और फिर 5 हो। ब्रेस्ट फीडिंग के ऊपर पहले जरा देखते हैं, क्योंकि ब्रेस्ट फीडिंग वाली जो कहानी है ना ये बहुत ही मजे की है और आप सब लोगों को बहुत ही मजा आएगा कि मोहम्मद जो है वो कितना शरीफ इंसान था और उसने कैसी कैसी हरकत दी अपने लोगों को। पहले हम खोलते हैं सही मुस्लिम की हदीस। ये हदीस है जी 1453। ये कहती है, अब इसमें उर्दू ट्रांसलेशन यहाँ पे इन्होंने नहीं दी हुई तो मुझे ही उर्दू ट्रांसलेशन करनी पड़ेगी। कि आयशा फरमाती हैं कि सलीम द फ्रीड स्लेव, जो कि एक आजाद गुलाम था अबू हुदैफा का, लिव्ड विद हिम एंड इन हिज फैमिली इन हिज हाउस, के घर में उसकी फैमिली के साथ। शी i.e. द डॉटर ऑफ सुलहेल केम टू अल्लाह अपोस्टल एंड सेड सलीम हैज अटेन्ड प्यूबर्टी एज मेन अटेन। सलीम अब बड़ा हो गया है, उसने प्यूबर्टी अटेन कर ली है, 14-15 साल का whatever, and he understand what they understand and he enters our house freely. I however perceive that something in his heart, लेकिन मुझे लग रहा है कि उसके दिल में कोई गेम डेम है ऑफ अबू हुदैफा के बारे में। Whereupon Allah apostle said to her, suckle him and you would become unlawful for him। तुम उसको, अब ये सकल की ट्रांसलेशन क्या होगी? एक सेकेंड यार, मैं बाज दफा जो है ना, अगर मैं कुछ बोल दूं ना तो फिर ये लोग कुछ और बोलना शुरू कर देते हैं कि भाई तुमने गंदी ट्रांसलेशन दी है। सकल, दूध पिलाना, चलो जी दूध पिलाना कह दो जी, तुम उसको अपना दूध पिलाओ। वैसे सकल का मतलब तो चूसना होता है, लेकिन चलो हम दूध पिलाना ले लेते हैं। अपना दूध पिलाओ एंड you would become unlawful for him, and which Abu Hudayfa feels in his heart will disappear. She returned and said, so I suckled him। तो उसने उसको दूध पिलाया और अपना चुसवाया। बेसिकली सकलिंग का मतलब यही है। And what was in the heart of Abu Hudayfa disappeared। अब अबू हुदैफा के हार्ट में तो कुछ डिसअपियर तो होना ही था। जो उसका दिल चाह रहा था वो तो उसने कर ही लिया ना, अब उसने चुसा लिया मस्ती मजा कर लिया, तो फिर उसके बाद फिर उसके दिल में रहना क्या था? जो उसके दिल में गेम खराब हुई भी थी वो तो उसने कर ही ली। ये है जी 1453A। ये देखिए बुक ऑफ सकलिंग, किताबुल रजा, ठीक है। अल कबीरा, एडल्ट ब्रेस्ट फीडिंग एंड एडल्ट, छाती से दूध पिलाना एक एडल्ट को। चैप्टर का नाम ही है। ओ मोमिनो, ओ यार कुछ तो शर्म करो। सही मुस्लिम 1453A। आयशा reported that Saleh bint Suhail came to Allah apostle and said, Messenger of Allah, I see on the face of Abu Hudayfa sign of disgust on entering of Salim unto our house। Whereupon Allah apostle said, suckle him। उसको अपनी छाती से दूध पिला। She said, how can I suckle him? He is a grown up man। अबे मोहम्मद, अबे अल्लाह के अपोस्टल, अबे यार मैं इसको कैसे अपनी छाती से दूध पिलाऊं?
یہ تو ایک بڑا آدمی ہے. He is a grown up man. ایک چنگا پڑا بڑا آدمی ہے. اللہ messenger smiled. اللہ مسیح نے مسکرا دیے and said, I already know that he is a young man. میں پہلے سے ہی جانتا ہوں کہ یہ ایک بڑا آدمی ہے. یار ایسے کتنی مکار قسم کی مسکراہٹ ہوگی اس شخص کی اس وقت. آپ خود سوچو کہ ایک عورت کو اس وقت کا حاکم عورت کو ایک بڑی عمر کے لڑکے کو اپنی چھاتی سے دودھ پلانے کا حکم دے رہا ہے اور وہ عورت کہہ رہی ہے کہ وہ ایک بڑا آدمی ہے. ایسے موقع پہ وہ عورت جب کہے کہ ایک بڑا آدمی ہے تو وہ مسکرا دے, اسمائل. کتنی مکارانہ مسکراہٹ ہوگی اور کتنی مکارانہ چیز ہے یہ اس وقت. ان دا نریشن آف ابن عمر اینڈ ایٹسٹرا ایٹسٹرا, اللہ میسنجر لاف. اس نے کہا وہ اسمائل نہیں ہے, اللہ میسنجر ہنس دیے تھے. ہا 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 سم تھنگ لائک دیٹ. سو ایجپٹ کے حکمرانوں نے اور الازہر یونیورسٹی کے پروفیسرز نے ایک فتویٰ دیا تھا. وہ فتویٰ جو ہے وہ نیوز پیپرز میں آیا اور نیوز پیپرز کی زینت بنا. اس فتوے کو ذرا سنیں. یہ حالہ ایک نیوز ٹیلی کاسٹر ہیں, ملٹیپل علماء دین آف اسلام کے سامنے اس فتوے کو پڑھیں گی اخبار سے اور وہ پوچھ رہی ہیں کہ میں کیا کروں. ذرا سنیے گا, سمجھیے گا. اگر آواز آ رہی ہے تو ٹھیک ہے, انگلش میں ٹرانسلیشن نیچے لکھی ہوئی ہے, میں کسی حد تک اردو میں ٹرانسلیشن کرنے کی کوشش کروں گا ساتھ. فتوى ارضاع زوجات رجال الاعمال للخدم حلال. وصولة سعادتك ما فهمتش فقلبت, عشان ما فهمتش قلبت الجرنان. لے جی, فتویٰ دودھ پلانے کا, اور اس نے کہا مجھے سمجھ نہیں آئی, اور اس نے نیوز پیپر پلٹا اور اندر گئی اس کو پورا سمجھنے کے لیے. العنوان بيقول فتوى يجب على زوجات رجال الأعمال أن اس سے پڑھا بھی نہیں گیا. عورت ہے نا اس سے پڑھا کیسے جائے, اور کام کرنے والی عورت ہے. فتویٰ ہے کہ ایسی کام کرنے والی عورتیں جو مردوں کے ساتھ کام کرتی ہیں ان مردوں کو اپنا دودھ پلانا ہے چھاتی سے, کیونکہ یہ محمد کے مطابق ہے, محمد کا حکم ہے. آگے دیکھیں, وائفز آف ورکنگ وومن وائفز, عورتیں اپنا دودھ پلائیں ان لوگوں کو جن کے ساتھ وہ کام کر رہی ہیں, مثلاً شوفرز, مثلاً گاڑی ڈرائیور کرنے والے لوگ, جو کھانا بنانے والے لوگ ہیں, ویٹرز ہیں, وغیرہ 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 وغیرہ, کیونکہ وہ ان کے لیے محرم نہیں ہیں. ملخصها ان الزوجة التي تتعامل مع غرباء ويدخلون منزلها بصفة دورية فإن عليها أن تقوم بإرضاعهم حتى يصبحون محرمين عليها. تب تک دودھ پلائیں جب تک وہ محرم نہ بن جائیں. یہ اب ایڈلٹ مینز کی بات ہو رہی ہے, گاڑی چلانے والا ایڈلٹ مین ہی ہے. اور یہ میں بات نہیں کر رہا, الازہر یونیورسٹی, سیٹلائٹ ٹی وی, ایجپٹ, جو لوگ عربی کو جانتے ہیں, میرے آپ جیسے ٹھلے نہیں ہیں, وہ بات کر رہے ہیں. ويمكنها أن تتعامل معهم بلا حرج باعتبار أنهم أصبحوا أولادها. دودھ پلائیں تاکہ وہ تمہاری اولاد کی طرح محرم ہو جائیں. اس عورت کی شکل دیکھو آپ, پاگل ہو گئی ہے وہ فتویٰ سن کے. الحقني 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 يا فضيلة الشيخ. مدد کرو مدد کرو مدد کرو, امام میری مدد کرو, مجھے سمجھاؤ رسپیکٹبل امام. یہ جو لوگ میرے ساتھ کام کر رہے ہیں, وہ کہے گی اتنے ڈھیر سارے کیمرہ مین, چلو لیٹس سنو. اللي بيشتغلوا معايا دول اعمل فيهم ايه؟ سواقين وزملاء والمصورين, اعمل ايه؟
کہہ رہی ہے میں کیا کروں، میرے جو یہ ڈرائیورز ہیں، جو میرے ارد گرد اتنے لوگ ہیں، یہ کیمرہ مین ہیں، یہ لائٹ مین ہیں، میں کیا کروں، میری مدد کرو. اس کی مسکراہٹ دیکھو، اس کی مسکراہٹ دیکھ کے آپ یاد رکھو محمد جب مسکرا دیا سہیل کے سامنے، کیا یہ مسکراہٹ اور وہ مسکراہٹ تقریباً ایک جیسی نہیں ہوگی؟ کیا فرق ہوگا اس مولوی کی مسکراہٹ اور محمد کی مسکراہٹ میں؟ یہ عورت وہی سوال کر رہی ہے جو سوال کیا تھا کہ بھائی یہ تو ایک بڑا آدمی ہو چکا ہے، he is a grown up man. اللہ میسنجر سمایا، اللہ میسنجر مسکرا دیے اور کہا کہ I know he is a young man. میں جانتا ہوں کہ وہ ایک بڑا آدمی ہے. اس مسکراہٹ میں اور اس مسکراہٹ میں کیا فرق ہوگا؟ ہے کوئی شخص جو مجھے بتائے؟